दुनिया भर से तमाम देखने वालों, सुनने वालों और चाहने वालों को जमील फारूकी का अस्सलाम वालेकुम। इन दिनों में गुज़िश्ता कई दिन से डिस्कशन जो ज़ेर बहस है ख़ास तौर पर सोशल मीडिया पर, वो इज़राइल के झंडे का मामला और इस्लामाबाद पिंडी के अंदर एक ख़ास नौइयत का एहतजाज एक साहब की जानिब से, और उसके ऊपर एक और वीडियो बड़ी वायरल हुई। और आप जानते हैं मारूफ शख्सियत स्टेट यूथ पार्लियामेंट के मरकज़ी सदर जनाब शहीर सियालवी साहब स्पेशली आज इस 1-on-1 नशिस्त में हमारे साथ। शहीर बहुत शुक्रिया। सो काइंड सर, थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग विद अस। सबसे पहले तो ये बताएं ये मामला है क्या, ये इजरायली फ्लैग वाला, और ये पाकिस्तान के अंदर इसकी क्या रिपरकशंस क्या हैं, इस पे तो हम बाद में आएंगे। ये हो कैसे गया बाय द वे? देखें, ये जुल्म है उन लोगों पे, उन माओं पे जिन्होंने अपनी बेटियों को कुएं में छलांगे लगवा दी थी 1947 में। ये जुल्म है उस जवान बेटी पे जो अपने बाप के साथ आ रही थी एट द टाइम ऑफ पार्टीशन, और उसे वहाँ के लोगों ने, मैं आई डोंट वांट टू नेम द रिलीजन, उन्होंने जकड़ लिया और बाप को जकड़ा और बेटी को बरहना करके उसके साथ इज्तिमाई ज्यादती की और उसकी छाती काट के बेटी को बाप की गोद में फेंका, और वो आखिरी सांसें ले रही थी और कह रही थी कि अब्बा पाकिस्तान को मेरा सलाम कहना। ये जुल्म है उस कायदे आज़म के साथ जो कहता था कि इजराइल जो रियासत बनने जा रही है एक नाजायज रियासत है। ये जुल्म है उस मादर मिल्लत के साथ जिसने कभी शादी भी नहीं की और कौम उसे गद्दार मिल्लत कहती रही, जिस कौम के लिए, जिस नजरिए के लिए, जिस आइडियोलॉजी के लिए शख्सियात ने। ये जुल्म है अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह के साथ। ये जुल्म है हमारे एक एक फौजी जवान जो शहीद हुआ बॉर्डर्स पे जाके अपनी शहादतें दी, इसलिए दी कि 27 दिन वो इजराइल जो थ्रू आउट इंडिया को सपोर्ट करता रहा अगेंस्ट पाकिस्तान आर्मी, वो इजराइल जो थ्रू आउट पाकिस्तान के अगेंस्ट साजिशें करता रहा। ये जो आप एटमी कुव्वत बने थे, मोरक्को से लेके इंडोनेशिया तक जश्न मनाया गया था, गोया आप नहीं उम्मत मुस्लिमा एटमी कुव्वत बने। बरतानिया के एक अंकल की मुझे कॉल आती है, जमील भाई मुझे कहता है कि हम लोग ना पैलेस्टाइन स्वीट्स की एक दुकान होती थी हमारी मस्जिद के साथ, तो सारे पाकिस्तानी, इंडियन, बंगाली, आसपास के लोग जो मुसलमान थे नमाज पढ़ते थे उधर जाके। तो कहता हूँ पैलेस्टाइन स्वीट्स वाला जो फलस्तीनी था उसने ऐलान किया आज जुम्मे के बाद सबको मिठाई मुफ्त तकसीम होगी। मैं क्या यार, खुशी में? हाँ खुशी में। फलस्तीन आजाद हो गया, ये की होया है? मतलब ये तो बड़ा कंजूस आदमी है। कहता है व्हेन आफ्टर नमाज, आफ्टर ऑफरिंग दैट प्रेयर्स, व्हेन आई वेंट टू हिम, मैंने से सबको मिठाई के डब्बे देते हुए ये कहते हुए पाया कि मुबारक को पाकिस्तान ने एटमी कुव्वत का कामयाब तजर्बा कर लिया। ये उम्मीद है उम्मत मुस्लिमा को आपके मुल्क के साथ और आपके मुल्क में जो इजराइल को एज अ स्टेट डिक्लेयर रिकॉग्नाइज करता ही नहीं है। 27 दिन आपके मरकज में ये कुछ हो रहा है सर, फिर यू कुड वेल इमेजिन। नहीं, मुझे आपसे ना इस पर जरा थोड़ा सा क्रॉस क्वेश्चन करना है और बड़ा जरूरी है। एक तो जिस तरह से मैंने आपको वहां जाते हुए देखा है और आपने झंडा उतारा, तो आपने तो उतारा, जिन्होंने उतारना जिनको चाहिए था वो क्यों चुप बैठे हैं? पहली बात तो ये, ठीक है। और दूसरी बात ये है कि वो साहब बोल रहे हैं कि मैं इस्लामिक ज़ायनिस्ट हूँ। ये क्या आइडियोलॉजी है? जरा इसको जरा फिलॉसफी इसको जरा क्लियर करें। ये तो सारा आपका जो क्रिश्चियंस एंड ज्यूज जो एक्सट्रीमिस्ट इनके होते हैं, एंटी इस्लामिक जो थॉट्स प्रोवोक की जाती हैं, ऑर्थोडॉक्स किस्म के लोग जो उसी तरह के, और प्योर एक्सट्रीमिस्ट जो बिल्कुल आप लोगों को एक्सेप्ट करते ही नहीं है और जिनके लिए नजदीक मैं समझता हूँ मुसलमानों का कत्लेआम सवाब समझा जाता है। क्योंकि लॉबीज हैं, दुनिया के पूरे मीडिया पर इनका कब्जा है, मोर देन 90% मीडिया इनके कंट्रोल में, दुनिया की सारी इकोनॉमी इन लोगों के कंट्रोल में है। मसला ये नहीं है, मसला हमारे साथ ये है कि भाई 27 दिन आपके मरकज में क्यों बैठे रहे? वो आप अभी भी हैं या उठा दिया? ना, वो तो 27 दिन जनाब जब बैठा था, जब आपका भाई वहां गया और वो कार्रवाई की, उसके 2 घंटे में आपने उखाड़े हैं उनके? ना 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 ना, हमने तो छोटी मोटी कार्रवाई की। 2 घंटे बाद पुलिस ने आके अरेस्ट किया और उसके बाद पुलिस ने ही उसका खैमा जलाया ताकि ये अवाम का रद्द अमल सामने ना आए। बंदा है कौन? कोई बंदा था? डिटेल्स था। अच्छा। और पागल था साहब इसके नहीं पागल था,
ہونا چاہیے تھا پاگل، لیکن تھا نہیں. اچھا والد صاحب نے اس کو آگ کیا ہوا تھا اس کے، اچھا. اور بہت بڑے عالم دین تھے اس کے والد، فیصلہ وہ خود اپنے بارے میں یہ کہتا ہے کہ میں پڑھا لکھا. ہاں یہ عالم تھا. بس دیکھیں مرزا قادیانی بھی بڑا کسی دور میں نا خود کو ویل ایجوکیٹڈ آدمی سمجھا کرتا تھا. بعد میں جب پیسہ، عورت اور شراب کی لالچ آتی ہے نا، اور ایسٹ انڈیا کمپنی نے جس طریقے سے اسے نوازا تھا، وہ سارے خطوط کسی دن اس ٹاپک پہ بھی بات کر لیں گے. آج کے دور میں ہوتے ہیں کچھ ایسے لوگ جو چند ٹکوں کے عوض اپنا ایمان بیچنے پہ تیار ہوتے ہیں، ازائلم لینے کے لیے اس طرح کی باتیں کرتے ہیں، ویسٹرن کنٹریز کی، یورپین کنٹریز کی سمپتھیز گین کرنے کے لیے. چلیں یہ تو ابھی کی بات ہے نا اس کی، مرزا قادیانی کی، ان کو تو اس کی کیا اوقات حیثیت ہوگی اس بندے کی. اصل آپ دیکھیں کہ اگر 1400 سال پہلے چلے جائیں تو ابو جہل اپنے وقت کا بہترین شاعر تھا، جس کے بارے میں آل سعود میں یہ مشہور تھا کہ ابو جہل سے بڑا شاعر کوئی ہے نہیں وہاں پر. اور اگر اس کے اندر ماننے کی یا قبول کرنے کی جرت یا حس ہوتی تو شاید وہ اپنے دور کا کوئی بہت بڑی شخصیت گزرتا. لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کو ذلیل و رسوا کر دیا، اور اسی طرح سے ہر دور میں ہوتا آ رہا ہے، ہر دور میں ہوتا آ رہا ہے. تو یہ بتائیے کہ ایک خاص قسم کی کمیونٹی ہے، وہ کمیونٹی آپ کے اوپر بڑا تبرہ کرتی ہے. آپ پہ بھی کرنے لگ گئی ہے. ہماری تو خوش نصیبی ہے جی، الحمدللہ. ہماری تو ہم تو تاج سر پہ سجاتے ہیں اور ان کے در پہ سر کو رگڑتے ہیں تو شاید کچھ ہمیں ملے تو ملے، ورنہ ہماری کیا اوقات، ہم جیسے لوگوں کی کیا اوقات. صحیح بات. تو کیا ظاہر بات تو ساری آئیڈیالوجی کی ہے، بالکل. لیکن یہ جو بلیک میلنگ چل رہی ہے، کبھی کسی کی کالز لیک کرنے کا معاملہ ہے، اب میری شروع کر دی ہے انہوں نے. سر یہ آپ سمجھیں بہت بڑے اعزاز کی بات ہے جی. رسول اللہ کا دشمن آپ کو اپنا دشمن سمجھتا ہے، ان کی ختم نبوت کا دشمن آپ کو اپنا دشمن سمجھتا ہے. یہ ہماری اللہ کی اتنی کرم نوازی ہے کہ جو شخص ختم نبوت کے خلاف ایک کیمپین کرتا تھا، آج وہ اتنی بڑی کاز کے خلاف کیمپین کر کے ہم جیسے چھوٹے موٹے، ہم جیسے کیڑے مکوڑوں کے خلاف کیمپین کر رہے. سر آپ دیکھیں کہ ہم نے اس کی توجہ ہٹا دی. ہم نے کہا یار ہمیں مارو پیٹو، ہمارے ساتھ جو مرضی کرنا ہے کرو، ہمارے آقا کو کچھ نہ کہو، ہماری آئیڈیالوجی پہ کوئی اس پہ حرف نہ ہے. تو میں سمجھتا ہوں یہ خواجہ قمر الدین سیالوی رحمۃ اللہ علیہ جو قائد اعظم کے بہت قریبی دوست تھے، ان کو بھی کچھ لوگوں نے کہا تھا کہ آپ اس طرح کے مناظر ٹائپ اس طرح کے کام نہ کیا کریں. تو کہتے تھے یار کیوں؟ کہتے ہیں یہ گالیاں دیتے ہیں آپ کو. کہتے ہیں یار مجھے کہہ دو بس، ان ہستیوں کو کچھ نہ کہو. رو پڑے تھے. تو سر میرے لیے بہت اعزاز کی بات ہے، یقیناً آپ کے لیے بہت اعزاز کی بات ہے کہ وہ لوگ جو پاکستان کے بننے کے مخالف تھے، وہ لوگ جو آپ کے یہ اسد خان صاحب کی پوسٹنگ کرانے والے، چودھری ظفر اللہ جو پہلا فارن منسٹر تھا، بیوروکریٹ کی بات کر رہے ہیں نا، بیوروکریٹ، اور جو آپ کے چودھری ظفر اللہ تھے، سر ظفر اللہ خان سو کالڈ، سر ان کو کہتے تھے، ہم نہیں کہہ رہے. دیٹ باسٹرڈ واز اے قادیانی. بے شک لفظ آپ ہٹا دیجئے گا سر، ایڈٹ کرنے کا مارجن نہیں ہے سر، اب جانے بس ٹھیک ہے. مجھے بہت خوشی ہوئی ہے کہ ایسے دلیر لوگ موجود ہیں. خیر وہ ظفر اللہ نے اس کی پوسٹنگ کرائی، قائد اعظم نے ڈیوٹی لگائی تھی اسد اللہ کی کہ اسلامی نظام تعلیم آپ نے انٹروڈیوس کرانا ہے، اور اس کی پوسٹنگ کے فوراً بعد خلیجی ریاستوں میں جس طریقے سے بھجوایا گیا، اس کی لائبریری کو آگ لگائی گئی. یہ جو نہیں آپ میڈیا پہ کہتے کہ حدیبیہ ملز کے ریکارڈ جل گئے، فلانے کے ریکارڈ جل گئے، ڈھمکان کے ریکارڈ جل گئے، اس کی تاریخ اس دور سے شروع ہوئی ہے. جو آج بھی ڈاکٹر عافیہ صدیقی جو اس ملک میں نہیں ہے، اس کا اصل دو ہی شخصیات تھیں، ایک اسد خان صاحب، اس کے بعد ڈاکٹر عافیہ صدیقی جو فزکس، کیمسٹری، میتھس، بایو. ایک کام کرتے ہیں، اس سے تھوڑا اور پیچھے چلے جاتے ہیں. یہ تو اب پاکستان کی کریشن کے بعد کی بات ہے نا، اس سے تھوڑا اور پیچھے چلے جاتے ہیں. 1857 کی جنگ آزادی، اور اس جنگ آزادی یہ جو ملعون ہے صاحب 1839 میں قادیان کی پیداوار ہے. تو اس دور میں ایک صاحب گزرے ہیں، معروف برطانوی فلاسفر تھے، سر ولیم ونسن ہنٹر. ٹھیک ہے. وہ کہتے ہیں کہ، اور اس وقت بھی یہی کہتے تھے کہ برطانوی سامراج کے راستے کی رکاوٹ واحد ایک چیز ہے، اور وہ ہے اسلام کا تصور جہاد. علامہ کفایت علی کافی رحمۃ اللہ علیہ نے سب سے پہلے جہاد کا فتویٰ دیا تھا، اور سر ان کو جیل میں ڈالا گیا.
کہا فتویٰ واپس لے لیجئے, ہم آپ کو چھوڑ دیں گے, آپ بزرگ ہیں. انہوں نے نہیں لیا, تو ان کے ساتھ کے جو دوست علماء تھے ان کو توپوں سے باندھ کے ان کے پرخچے اڑائے گئے تھے. رخشے اڑائے, ان کے سوختہ لاشیں درختوں سے لٹکا اس دیں. سے پہلے علامت کفایت علی کافی کی قمیض اتاری گئی اور جسم پہ استریاں پھیری گئیں. آپ اپنے بزرگوں سے پوچھیں, جو یہ کوئلے والی استری نہیں ہوتی تھی, بہت وزنی ہوتی تھی, اور اس استری پھیرنے کے بعد مرچیں ڈالی جاتی تھیں اور وہ فتویٰ واپس نہیں لیا جاتا تھا.